جو انسان بھی فری لانسنگ میں آیا ہے میں نے اس کو کبھی واپس جاتے نہیں دیکھا. اور اسٹارٹ تو ہم نے 4 لوگوں سے کیا تھا اور الحمدللہ ان پاکستان اب 105 لوگ ہیں. آئی ٹی کی گروتھ کا کریڈٹ جاتا ہے کنٹینیوٹی پالیسیز. پاکستان میں پچھلے سال اپریل کے مقابلے میں اس سال اپریل کے آئی ٹی ایکسپورٹس میں 62.3% کا اضافہ دیکھا گیا. تھوڑا اگر اس ڈیٹا میں ڈائیو کیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ پچھلے سال گزشتہ سالوں کی نسبت ٹوٹل آئی ٹی ایکسپورٹس میں یقیناً گروتھ دیکھی گئی ہے. ہم نے سوچا کہ حکومت سے پوچھیں کہ آخر اس ریسنٹ گروتھ کی وجہ کیا ہے. میں 2022 سے تقریباً وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی آئی ٹی ٹاسک فورس کا بھی حصہ ہوں اور تب سے ہم ایف بی آر کے ساتھ اور اسٹیٹ بینک کے ساتھ ایک مسلسل ڈائیلاگ میں تھے کہ ہم نے جو کمپنیز ہیں جب ان کے پیسے پاکستان آتے ہیں تو اس میں جو ریٹینشن ہوتی ہے ڈالر کی وہ پہلے 35% تھی اور اس کی وجہ سے ان کمپنیز کو پرابلم آتی تھی اپنے ایکسپینڈ کرنے میں, ایکسپورٹس کرنے میں, ایکسپورٹس بڑھانے میں, تو اس ریٹینشن کو 35 سے 50% کر دیا گیا. پچھلے سال ہی پارلیمنٹ کے ذریعے ایس آئی ایف سی نام کی ایک سول ملٹری باڈی فارم ہوئی جس کا پرائمری آبجیکٹیو ملک میں فورن انویسٹمنٹ لانا تھا, لیکن بعد میں اس کے آبجیکٹیوز میں ایز آف ڈوئنگ بزنس بڑھانا, کوآرڈینیشن اور مختلف سیکٹرز میں ریفارم لانا شامل ہو گیا. آئی ٹی ان 5 سیکٹرز میں شامل ہے جس پر ایس آئی ایف سی نے فوکس کرنا تھا. تمام اسٹیک ہولڈرز کا ان پٹ آتا ہے اور کسی کے پاس جواز نہیں ہوتا کہ وہ کام نہ کرے. ایسا تاثر ایک اور سچ کی بنیاد پہ جو تاثر ہے جو انڈسٹری میں گیا ہے وہ یہی گیا ہے کہ حکومت جو ہے اب وہ اٹ ایکچولی مینز بزنس. آئی ٹی کی گروتھ کا کریڈٹ جاتا ہے پالیسیز, کنٹینیوٹی اینڈ امپلیمنٹیشن آف دا پالیسیز, جس میں ایس آئی ایف سی کا ایک بہت بڑا رول ہے اور تھرو ایس آئی ایف سی جو حکومتی ڈپارٹمنٹس اور انڈیویجولز نے اس میں اپنا اہم کردار ادا کیا ہے ان سب کو یہ پورا کریڈٹ جاتا ہے. ہم نے جب تھوڑا اور ڈیپ ڈائیو کیا تو پتا چلا کہ عمران خان کی حکومت بٹ مور اسپیسیفکلی کووڈ کے بعد سے ریموٹ ورک کی وجہ سے پوری دنیا میں یہ گروتھ دیکھی گئی. ڈاکٹر سائرہ ایک ایسی کمپنی کو ریپرزینٹ کرتی ہیں جنہوں نے نہ صرف کووڈ کے بعد ہیلتھ کیئر کو ریموٹلی ایکسیسیبل بنایا بلکہ اس میں استعمال ہونے والے سافٹ ویئر کو انٹرنیشنل مارکیٹ تک پہنچایا. تھوڑا سا پرابلم اسٹارٹ اپس کا یہ ہوتا ہے کہ وہ اگر پیسے بچانا چاہتے ہیں تو ٹیکنالوجی پہ بچانا چاہتے ہیں. تو ہم نے 2 طریقے سے اپنے بزنس ماڈل کو ڈیفائن کیا. ایک تو ہم نے اپنی سروسز کو زیادہ ایفیشینٹ بنایا بائی یوزنگ ٹیکنالوجی, ساتھ ہی ہم نے ٹیکنالوجی اس طرح بنائی کہ باہر کے ملک میں بھی یوز ہو سکے. اور ہم نے ٹیکنالوجی کو بیسیکلی پاکستان میں اس کے بائرز نہیں تھے اتنے. ابھی تک پاکستان میں آپ دیکھیے تو کچھ بڑے ہاسپٹلس کے علاوہ کلینکس یا کوئی اور جگہیں جو پولی کلینکس وہ ڈیجیٹائز نہیں ہوئی ہیں, مگر ہم نے 6 انٹرنیشنل مارکیٹس کو ٹارگیٹ کیا اسٹارٹنگ فرام دا یو ایس مارکیٹ, پھر اس کے بعد ہم اور ملکوں میں پھیلے. ٹیک اسٹارٹ اپس کے علاوہ اس گروتھ کی ایک اور بیک بون ہیں وہ آئی ٹی گریجویٹس اور فری لانسرز جنہوں نے آئی ٹی کے فیلڈ میں بیرون ممالک سے پیسے کمائے. 2015 میں جب آئی ٹی کانفرنسز اتنا ان نہیں تھی تب ارسلان شاہ نے کنیکٹڈ پاکستان کے نام سے ایبٹ آباد میں ایک آئی ٹی کانفرنس کرائی. ہم نے بڑی مشکل سے کوئی 8-10 ٹیک کے اسپیکرز بلائے تھے اور ان کو دعوت دی تھی کہ بھئی آپ آ کے نا وہاں پہ بچوں کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں, ان کو اویئرنیس دیں. تو ان میں سے بہت سارے اسپیکرز نے پوچھا کہ کانفرنس ہوتی کیا ہے. ایون اگر آپ ابھی گوگل کریں تو 2015 میں پاکستان میں ٹیک کانفرنسز کا وجود ہی نہیں ہوا کرتا تھا. تو یہ اس ٹائم کی بات ہے, 600 بچوں نے وہ کانفرنس اٹینڈ کی. اور ابھی ریسنٹلی ہم نے کنیکٹڈ پاکستان کانفرنس 23 کرائی جناح کنونشن سینٹر میں, 3 دن کی کانفرنس تھی, اس میں تقریباً 60,000 سے زیادہ لوگوں نے شرکت کی. اس ٹائم پہ اگر آپ بات کریں تو یہ ہماری مجبوری بن چکی ہے. اگر ہم ٹیک کی اڈاپٹیبلٹی جیسے اے آئی آ رہا ہے, اگر ہم اے آئی کو اڈاپٹ نہیں کرتے تو ہم بہت پیچھے رہ جائیں گے دنیا سے. پوٹینشیل تو ہے, لیکن پاکستان کی اگر یہی پرفارمنس آس پاس کے ممالک کے ساتھ کمپیئر کر لی جائے تو نظر آتا ہے کہ اس سیکٹر میں بھی فیئر شیئر آف چیلنجز تو ہیں. شروع میں انٹرنیٹ کا ایکسیس اتنا زیادہ نہیں تھا, کچھ میجر سٹیز تھے جن کے اندر ہوتا تھا, تو اب وہ کافی بیٹر ہو چکا ہے, لیکن اس کے باوجود کچھ پرابلمز ہیں جو ابھی بھی ہم فیس کر رہے ہیں. ان میں سے ایک تو پیمنٹ کے میتھڈز ہیں, اس میں یہ ہے کہ ہمارے پاس جو گنے چنے میتھڈز ہیں اور جو ہمارے گلوبل پلیٹفارمز ہیں جو پاکستان میں ورک کر رہے ہیں اس ٹائم پہ, اس میں پرابلم یہ ہے کہ ان کا شاید کمپٹیشن نہ ہونے کی وجہ سے ہمیں جو کنورژن ریٹ ان کے تھرو مل رہا ہے وہ اتنا اچھا نہیں ہے. پھر اس کے علاوہ انٹرنیٹ تو ایکسیسیبلٹی تو بڑھ گئی ہے, لیکن اس کے بعد ہمارے پاس جب ایشو آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ کبھی بھی پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ سے
انٹرنیٹ کو بند کر دیا جاتا ہے یا کچھ ویب سائٹس ہیں جن کو بین کر دیا جاتا ہے, تو اس کی وجہ سے جو ہمارا کام ہے وہ متاثر ہوتا ہے. ملک میں کبھی بھی انٹرنیٹ نہیں بند ہونا چاہیے, چاہے وہ براڈ بینڈ موبائل ہے, چاہے وہ فکس لائن ہے, اور نہ ہی کوئی پلیٹ فارم بند کرنے کی ضرورت ہونی چاہیے. مگر ہمارے ملک میں جو کبھی کبھی سیکیورٹی سچویشنز ایسی آتی ہیں جہاں پہ ہمیں یہ اسٹیپس اٹھانے پڑتے ہیں, جو کیپیسٹی ہے ان سائبر سیکیورٹی کی وہ ابھی بہت اچھی نہیں ہے. اینڈ ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم تھرو ریگولیشن, تھرو لا اس کو بھی امپروو کریں, اور جب کیپیسٹی بلڈنگ تھوڑی سی ہوئے گی تو ہمیں بلینکٹ کلوزرز کی ضرورت نہیں پڑے گی. آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا تو ہم نے کافی ٹائم سے سن رکھا ہے. آئی ٹی ایکسپرٹ عامر وائن کا ماننا ہے کہ بہت سی ایسی لو ٹیک اسکلز جو پاکستان میں پاپولر ہیں, جیسے لوگو ڈیزائن, تھوڑی بہت گرافک ڈیزائننگ, وہ کچھ وقت بعد اسے آرٹیفیشل انٹیلیجنس ریپلیس کر دے گا. ایسے میں آئی ٹی سیکٹر کو کیا اسٹیپس لینے چاہیے؟ بہت بڑا اسپیکٹرم ہے سروسز کا جہاں پہ پوٹینشیل موجود ہے. گیمنگ کا پوٹینشیل موجود ہے, اینیمیشن کا پوٹینشیل موجود ہے, تو ہمیں ان فیلڈس کو اڈاپٹ کرنا پڑے گا, ہمیں ان فیلڈس میں بچوں کو ٹرین کرنا پڑے گا تاکہ وہ جو گلوبل اکانومی کا بہت بڑا چنک ہے اس کو بھی ہم پاکستان میں کسی صورت سے لے کے آ سکیں. میرا خیال ہے فری لانس کمیونیکیشن کے اوپر اگر ہم تھوڑی سی توجہ دیں, کرنٹ فری لانسرز ان کو سکھا دیں, تو میرا خیال ہے سیلز ملٹیپلائی ہو سکتی ہیں. ہائی اینڈ ہم نے اگر پروجیکٹس لینے تو ہائی اینڈ ٹریننگ بھی ہوگی, اور ہائی اینڈ ٹریننگ کے لیے ایک اسٹوڈنٹ پہ یا ایک انسان پہ جو کاسٹ آتی ہے وہ بہت زیادہ آتی ہے, اسی حساب سے بجٹ ایلوکیٹ ہوں. ہمیں پاکستان کو ایز اے فری لانسر نیشن نہیں بننا, ہمارا مقصد ہمیں مزید سسٹمز لمیٹڈ جیسی کمپنیز کھڑی کرنی ہے, مزید نیٹ سول جیسی کمپنیز کھڑی کرنی ہے. تو اس کے لیے اٹ از امپورٹنٹ کہ ہماری ٹریننگ فری لانسرس کی بھی ایسی ہو کہ وہ ایک حد تک جائیں, پھر اپنے آپ کو اسٹارٹ اپ میں کنورٹ کریں, پھر ٹیم بنائیں, پھر انٹرپرائز بنیں. اس طریقے سے گروتھ ہماری آئے گی. کسی بھی سیکٹر میں امپروومنٹ کے لیے آج کے دور میں جدت یا انوویشن بہت ضروری ہے. پاکستان گلوبل انوویشن انڈیکس میں 88 نمبر پر ہے, لیکن پچھلے کچھ سالوں میں اس میں امپروومنٹ بھی آئی ہے. انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ پاکستان کی ان پٹ رینکنگ بتدریج بری رہی ہے, یعنی جو ایک اچھی آؤٹ پٹ دینے کے لیے پرائمری یا انسٹیٹیوشنل لیول پر اچھا ماحول چاہیے وہ پاکستان میں نہیں ہے. اس سب کے باوجود پاکستان کی کریٹو آؤٹ پٹ ان پٹ کے مقابلے میں بہتر ہوتی رہی ہے. آئی ٹی ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ پاکستان اگر آئی ٹی ایکسپورٹس میں 25 بلین کا حکومتی ٹارگٹ اچیو کرنا چاہتا ہے تو اسے انٹرنیشنل مارکیٹ میں اپنی برانڈنگ پر بہت کام کرنا ہوگا.